السلام علیکم. ہم کافی وقت سے یہ سنتے آ رہے ہیں کہ چکن خواتین کی صحت کے لیے اسپیشلی مضر ہے اور اس کو ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے, اپنی ڈائٹ سے نکال دینا چاہیے, لیکن اس کے سائنٹیفک ایویڈنسز ابھی تک کسی بھی ڈاکٹر نے پیش نہیں کیے. جو ڈاکٹرز یہ بات کرتے آئے ہیں, میں بھی ایک ٹائم پہ چکن کے خلاف بڑے پروگرامس بھی میں نے کیے, پھر میں نے ریئلائز کیا واقعی کہ اس کے خلاف کوئی ایویڈنس تو ہمارے پاس موجود ہی نہیں ہے. یعنی ہم ایک بات کر رہے ہیں لیکن ہمیں نہیں پتہ کہ ہم بات کیوں کرتے ہیں. جب پراپرلی میں نے پولٹری ایسوسی ایشن کے قریب ہو کے ان کے نمائندگان کے ساتھ, جو دنیا بھر سے اسپیشلی پاکستان آئے ایکسپلین کرنے کے لیے کتنا زبردست پروٹین ہے پولٹری پروڈکٹس میں, تو میں نے ریئلائز کیا کہ ہم ایک غلط سمت کی جانب چل پڑے ہیں. اس طرح سے پاکستان میں چونکہ غریب اور متوسط طبقے کی رینج میں ہوتا ہے چکن خریدنا, چکن کھانا, تو اس سے سستا پروٹین ان کو اور کسی سورس سے نہیں مل سکتا. اور پروٹین کے بغیر آپ کے باڈی کے جو بلڈنگ بلاکس ہیں جو گروتھ کے لیے ضروری ہیں, نشو نما کے لیے, اسپیشلی بچوں کے لیے بہت ضروری ہیں, تو یہ کسی اور سورس سے ہمیں ان پیسوں میں نہیں مل پائے گا. تو کیپ فالوئنگ دی اپڈیٹس فرام پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن.